السلام علیکم جی, میں ہوں بنیتا ڈیوڈ. اپنے پسندیدہ ڈرامے دیکھیں ہمارے یوٹیوب چینل پر اور ہمیں سبسکرائب کریں ٹی وی ون پر. اگر آپ چاہتے ہیں کہ اپنے فیوریٹ ڈراموں کے الرٹس دیکھ سکیں تو پھر بجائیے گھنٹی یعنی بیل کا بٹن. پہاڑوں پر قدم رکھتے ہوئے خاموشیاں لے کر بگولے اور بادل گھنٹیوں کی لے پہ یوں رت سا ہمارے ساتھ چلتے ہیں ہمارے ساتھ رہتے ہیں. نجیب آپ بہت محبت کرتا ہے تم سے, شادی کرنا چاہتا ہے. جاؤ اس سے شادی منا. سعود خان کو مار کے تم ہم سے شادی کر لے گا؟ جاؤ, پہلے جو تشکیر کا خون سے تم نے اپنا یہ ہاتھ رنگا ہے نا, اس کے دو کیا ہو. بسم اللہ. ایسا ماشاءاللہ. پیارا لگ رہا ہے. میں نہیں جانتی کہ میں ٹھیک کر رہی ہوں یا غلط, مگر میرا جو پروفیشن ہے اس کا تقاضا ہے کہ میں ان لوگوں کو صحیح راہ بتا دوں. یہی راستہ میری آئیڈیل ماں مدر ٹریزا نے بھی اپنایا تھا. شی لیفٹ بیہائنڈ ہر کنٹری اینڈ ریلیٹیوز ان دا وے آف ہر مشن, اور آج میں بھی یہی قربانی دے رہی ہوں. میری قربانی قبول ہو. ہم دونوں نے اپنا اپنا جگہ پر جو بھی کیا ہے وہ ٹھیک ہے. اب ہمارا دعا ہے کہ ہم دونوں اپنا اپنا جگہ پر ثابت قدم بھی رہے. کیا دیکھ رہا ہے؟ دیکھ رہی ہوں کہ جس شخص کے دل میں میرے لیے اتنی نفرت تھی, آج اس کی آنکھوں میں میرے لیے اتنی محبت کیسے. شاید ہم بھی سوچتا تھا کہ ہم کو تم سے نفرت ہے, لیکن ابھی کیا کرے, انسان کا اندازہ ہے کبھی کبھی اتنا غلط ہو جاتا ہے, سمجھ نہیں آتا ہے کہ انسان کیا کرے.
مرکز جا رہا ہے کیا؟ ہاں انہیں وعدہ کیا تھا کہ ہم آئے گا نہیں کمر دی وہ لوگ تمہیں مار دیں گے نہیں ہم کو اپنے مشران پہ پورا بھروسہ ہے وہ ہمارا ساتھ انصاف کرے گا نہیں کمر دی تم نہیں جاؤ گے ہم کو جانا پڑے گا ہمارا نہ جانے سے وہ لوگ پھر یہاں آئے گا اور ہم نہیں چاہتا کہ تم سب لوگ ہماری وجہ سے مشکل میں پڑ جاؤ ہم لوگ یہاں سے شفٹ کر جائیں گے کہیں اور چلے جائیں گے لیکن اوکے فائن لیٹ می ٹاک ٹو بابا جان میرے کو بابا جان سے بات کرنا تو پلیز ایک منٹ جمینے بابا جان بابا جان وہ جا رہے ہیں کیا ہو گیا بچے تمہارے دوپٹے کدھر ہے کون جا رہا ہے قمردین کدھر جا رہا ہے قمردین وہ مرکز جا رہے ہیں کیا کدھر جا رہے تم بابا جان ہمارا جانا ضروری ہے کیسے ضروری ہے کتنے دن ہوا تمہاری شادی کو جو تم ادھر چل دیا جانا ہم نے وعدہ کیا ہوا ہے ہمارا جانا ضروری ہے ہمارا پریز وعدہ نہیں لالا 20 سال بعد تم ہم کو ملا ہے پتا نہیں ادھر وہ لوگ تمہارے ساتھ کیسا سلوک کرے گا ہم تم کو ایسے نہیں جانے دے گا وہ ہمارے ساتھ کوئی سلوک نہیں کرے گا ہم نے کوئی جرم نہیں کیا ہے ہم نے جو کیا اپنے ضمیر کا آواز بھی کیا ہے اور اس پہ ہمیں کوئی شرمندگی بھی نہیں بابا جان میں نے دیکھا ہے ان لوگ کو وہ لوگ بہت ظالم ہیں بابا جان وہ لوگ ظالم نہیں ہیں ظالم سمجھا جاتا ہے لیکن وہ بہت اچھا لوگ ہیں وہ تعویذ لالا کیا بات ہے کیوں پریشان ہے وہ ہم کو بھی تو بتاؤ جا رہا ہے قبر بھی پھر ان لوگوں کا پاس کن لوگوں کا پاس انہیں لوگوں کا پاس جنہوں نے 30 سال تک اس کو اب لوگوں سے دور رکھا بچے تم ادھر ہو کمر بچہ تم نے پہلے بھی اپنا بابا کو بہت رلایا اب اور مت رلاؤ امیل کاکا ہم اپنے والد کا پیار کو سمجھتا ہے لیکن ہمارا وعدہ اس دنیا کا ہر چیز سے زیادہ محترم ہے ہمارے لیے ہمارے معاشران سے ملنا ان کے دماغوں کو صاف کرنا بہت ضروری ہے ورنہ آپ کو ہمیشہ ان کا خطرہ رہے گا تعویذ خان کوچی اتنا کمزور نہیں ہے کہ چند لوگوں کے خوف سے اپنے بیٹے کو سام کا بل میں ڈالتے ہیں آنے دے ان کو بھی پتا چل جائے گا خانہ بدوشوں کے پڑاؤ پر عملہ کرنے کا نتیجہ کیا ہوتا ہے بابا جان ہم جانتا ہے آپ کمزور نہیں ہیں مگر ہم جنگ نہیں چاہتا ہے ہم نے ان کے ساتھ 20 سال گزارا ہے وہ ہم لوگوں کو کچھ نہیں بولے گا نقصان نہیں پہنچائے گا بس فکر مت ہوئے اچھا ہم بے فکر ہو جائے تم بھی بے فکر ہو جاؤ زوئے گرم بھی تمہارا ساتھ جائے گا بابا جان وائے چپ چپ کون ہے غصہ ہمارا بندوق لاؤ بابا جان آپ چپ چپ جو فیصلہ ہمارا ہے وہ پتھر کا لکیر ہے وہ ہمارا بارڈر کا راہداری بھی لاؤ کیسے نہیں جائے گا ساتھ جائے گا دیکھتا ہے تمہارا مشران کو Thank you.
آج ہم بہت خوش ہیں. ہمارا غیرت مند قمندان جس کو میں نے اپنا اولاد سے بڑھ کر پیار کیا, قمندان قمر دین, ہم کو یقین تھا کہ تم واپس آئے گا. مولا صاحب, میرا سلام نہیں چاہتا تھا کہ آپ لوگ کے ساتھ ہمارا کوئی خون خرابہ ہو جائے. اچھا وہ تم اب اتنا طاقتور ہو گیا کہ اپنا استاد محترم سے خون خرابہ کرے گا؟ ملا سے بخشند غور, خون خرابے کے لیے اگر چند جنگجو نوجوانوں اور اسلحے بارود کا ضرورت ہوتا ہے تو یہ چیزیں آپ لوگوں کا پاس تو ابھی چند سالوں سے آیا ہے ادھر ادھر سے, مگر خانہ بدوش صدیوں سے ان چیزوں سے کھیلتا آیا ہے. ان چیزوں کو ہم لوگ زیور بنا کر اپنا گھر پہ رکھتا ہے. آپ کی تعریف؟ تعویز خان نام ہے ہمارا ملا صاحب, تعویز خان کوچی. ہم بد نصیب قمر دین کا باپ ہے. وہ باپ, وہ بد نصیب باپ ملا صاحب جس نے 25 سال پہلے اپنے جگر کے ٹکڑے کو آپ جیسے لوگوں کا حوالے کیا تھا کہ آپ لوگ ہمارے اس معصوم بچے کے دل و دماغ اور اس کے سینے پر دنیا کا سب سے بڑا, دنیا کا سب سے مقدس کتاب قرآن پاک ثبت کرو گے. وہ کتاب جس میں محبت اور انسانیت کے سوا کچھ نہیں ہے. اگر آپ لوگوں نے ایک سیدھا سادہ خانہ بدوش کا سیدھا سادہ بیٹے کو پتا نہیں کیا بنا دی, بجائے انسانیت کا درس دینے کے نفرت اور شیطانیت کا درس دیا, بجائے اس کا کہ یہ انسانوں کا جان بچاتا اس کا ہاتھ سے معصوم لوگوں کا خون کرائے. ابا جان چپ شا, پچیس سال ہو گئے تھے, 25 سال تھے معصوم کو ان فریادوں کو اپنے زینے میں چھپا کر رکھا ہے. آج ملیں گے ہم کو اپنے دل کے پوچھتے ہیں کیا کرے. سبحان اللہ سبحان اللہ, اگر دنیا کے سب لوگ اسی طرح ماں باپ بن کر سوچے تو خدا کی قسم رحمان اور شیطان کے درمیان جو جنگ جاری ہے, جو جنگ لڑی جا رہی ہے, یہ ختم ہو جائے گی. قمر دین, ہم تو تم کو میدان جنگ میں لڑتے لڑتے شہید ہوتے دیکھنا چاہتا تھا, مگر شاید تم اپنے گھر میں اپنے بستر پر اپنا باپ کا بازو میں مرنا چاہتا. واہ ملا صاحب, بہت اچھا بات کیا, مگر ایک بات ہمارا بھی سنو, آپ سب لوگ سنو. جس دن ہم کو یقین ہوگا کہ یہ جنگ دین اسلام کا سربلندی اور آخرت کو سنوارنے کا واسطے لڑا جا رہا ہے, خدا کا قسم ہم کو ہم اپنا ایک نہیں 1000 ایسے بیٹے جنگ میں دے گا, مگر ابھی نہیں, اس لیے کہ ابھی یہ جہاد نہیں ہے, یہ فساد ہے. خروش جانو, نہیں جانو, نہیں.
قمر دین ہمارا پرانا قمندان ہے، پرانا جہادی ساتھی ہے، انسان سے غلطی ہوتی ہے، یہ واپس آئے گا۔ میرے تعلیم جہادی نشہ اس کو ضرور راہ راست پر لائے گا انشاءاللہ۔ جاؤ قمر دین، تم کو تمہارے بابا کے آنسوؤں کے صدقے میں معاف کرتا ہوں۔ مولا محترم، کیا واقعی؟ ہاں جانم، قمر دین ہمارا پرانا ساتھی ہے اور ساتھیوں کے ساتھ دوستوں جیسے سلوک کرنا چاہیے۔ جاؤ۔ چلو میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ آپ کے دل میں اتنی ہمدردی اور انسانیت، یقین نہیں آتا۔ ملا گلباران باغیوں کو معاف نہیں کرتا ہے، لوہے کو لوہے سے کاٹتا ہے۔ کیا؟ امیل خان، ہم لوگ جو ہے وہ چار نسل سے ہر موسم گرمی کے گزارتے ہیں۔ ویدر جب ہمارا دادا تھا نا، پھر افغان تمہارا پردادا، یار بڑا زبردست شکاری تھا، اس کا شکل بھی شیر جیسا، بس اس کا گولی سے اور اس کا خنجر سے کوئی بچتا نہیں تھا۔
ادھر چاہے زمانے میں قمردین یہ جنگل جو تھا اتنا اچھا اچھا پرندہ ہوتا، ایسے ایسے بولیاں بولتا تھا، یار چکور تھا، مارخور تھا، ایک رونق. ابھی لوگوں نے مار مار کے بے برکتی کر دی. جس کو دیکھو ایک بندوق اٹھایا ہے، جان کو شکاری بنایا ہے، یار خرگوش مارا. اٹھایا ہم تو اپنے حفاظت کے لیے اٹھائے، کبھی کبھی سچا بات ہے شکار بھی مارتے ہیں. ہمارا معاف کرے، تم کو معاف کرے خنزیرا. کس بات کا معافی لے لے، اپنے بیٹے کے خون کا یا خانہ بدوشوں کا نام پہ دبا لگانے کا؟ آج تک ہمارا سات پشتوں میں کسی نے پیٹ پر وار نہیں کیا ہے. قبر دینا کیا گا لالا؟
خیر ہے مولانا صاحب، میں نے آپ کو کبھی اس طرح بھاگتے ہوئے نہیں دیکھا۔ غضب ہو گیا ہے۔ کیا ہوا؟ ہمارے کچھ ساتھیوں نے، خانہ بدوشوں اور قبائلوں نے مل کر ایک بہت بڑا لشکر بنایا ہمارے خلاف۔ حکومت سے لڑنا تو ممکن ہے، لیکن ان سے لڑنا ناممکن۔ چلو۔ مگر وہ سوات اور وزیرستان؟ اپنی جان بچاؤ، وہ بعد میں دیکھا جائے گا۔ ہمارا تصویر اخبار اور ٹیلیویژن میں آ گیا۔ میری تو نہیں چھپی نا۔ تم کو کون جانتا ہے؟ کیوں مولانا صاحب، اپنے ساتھ ساتھ مجھے بھی شہید کرواؤ گے؟ کیا مطلب؟ اس کا جواب تمہارا کمانڈان دے گا۔ کیا کمانڈان؟ جانو جانو نہیں مولا، امیر جان محمد جادی بولے۔ تمہارے اس دوست نے ہم کو تمہارا سارا اصلیت بتا دیا ہے۔ ہم نے سوچا کہ غلام کا غلامی کیوں، اس لیے ہم نے براہ راست اس کے ساتھ اپنا تعلق بنا لیا ہے، جیسے تم نے بنایا تھا۔ اب ہمارا پاس عزت بھی ہوگا اور پیسہ بھی، جو کہ تم نے بھی بہت بنایا مولا صاحب۔ تم غدار ہے، تم نے میرے ساتھ غداری کیا ہے۔ غدار کسی کو غدار کہے تو عجیب سا لگتا ہے مولانا صاحب۔ مجھے تو پراسرار قسم کے لوگوں کی ضرورت ہے۔ تم تو مشہور ہو چکے، تمہاری تصویر تو اخبارات اور ٹی وی میں چھپ چکی ہے۔ تم ہمارے مشن کے لیے خطرناک ہو گئے۔ ہمیں ایک نئے امیر کی ضرورت ہے، اور ہم نے نیا امیر چن لیا۔ امیر جان محمد جہادی۔ قسمت گولا، جس شخص کا وجہ سے
ہم لوگوں کا رشتہ جڑ گیا تھا، وہ تو اب اس دنیا میں نہیں ہے. ہم خانہ بدوش لوگوں کا رواج ہے کہ ہمارا بہو بیوہ ہو کر بھی قبیلے میں رہتا ہے اور خانہ بدوشوں میں ہی اس کا شادی بنا دیتے ہیں. مگر تم ہمارا رسم اور رواج سے آزاد ہے، تم اپنے ملک جا سکتا ہے. سعود خان اور استاد صاحب تم کو شہر پہنچا دے گا. قمرالدین کے ساتھ میرا کمٹمنٹ تھا، ساری زندگی گزارنے کا. میں نے قمرالدین کو دل سے اپنا شوہر مان لیا تھا. وہ تو ہمارے ساتھ رہا نہیں، لیکن بابا جان میں ان حالات کو بدلنا چاہتی ہوں جنہیں اسے ہم سے چھین لیا. میں پسماند لوگوں کو دنیا کے برابر لانا چاہتی ہوں. بابا جان کیا آپ میرا ساتھ دیں گے؟ زمین بچے، اگر تم دوسرا قوم کہو کہ ہم لوگوں کے بارے میں ایسا سوچتا ہے تو پھر تو ہم لوگ بے غیرت ہوگا نا، کہ اگر خود اپنے لیے کچھ نہ سوچ سکے، کچھ نہ کر سکے. تم زمرے کا ماں ہے، زمرے ہمارا مستقبل ہے. ہم کو یقین ہے کہ تمہارا تربیت سے ہم لوگ کا مستقبل روشن ہوگا. ہم سب آپ کے ساتھ ہیں، ہم سب آپ کے ساتھ ہیں. سب کو مل کے اس جہالت کو دور کرنا ہے، ان اندھیروں کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ختم کرنا ہے. علم ہماری میراث بھی ہے اور نجات بھی. سچا علم اور انصاف سب کو ملنا چاہیے. بابا جان کی یہ دو لیٹرز ہیں، ایک میری ماں کے لیے اور ایک میری این جی او کے لیے. بابا جان دعا کرے کہ قمرالدین کے اور سموش بھائی کے ہونے والے بچے ان حالات سے نہ گزرے جن سے ہم لوگ گزرے ہیں. دعا کریں بابا جان. اب ہم لوگوں کو صرف دعا نہیں کرنا ہے، کام کرنا ہے، عمل کرنا ہے. چلو. قدم رکھتے ہوئے خاموشیاں لے کر بگولے اور بادل گھنٹیوں کی لے پہ یوں رت سا ہمارے ساتھ چلتے ہیں، ہمارے ساتھ رہتے ہیں.